السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں۔ اگر آپ لمبے وقت سے کسی چیز کے لیے دعا کر رہے ہیں لیکن آپ کی دعا ابھی تک پوری نہیں ہوئی تو یہ ویڈیو آخر تک ضرور سنیے، شاید آج آپ کو اپنے سوال کا جواب مل جائے۔ کبھی کبھی ہم کسی چیز کے لیے بہت دل سے دعا کرتے ہیں، بار بار اللہ سے مانگتے ہیں، لیکن جب وہ چیز ہمیں نہیں ملتی تو ہم سوچنے لگتے ہیں میری دعا قبول کیوں نہیں ہو رہی ہے۔ اگر آپ کے دل میں بھی ابھی کبھی ایسا خیال آیا ہے تو یہ بات یاد رکھیے، اللہ سے مایوس مت ہونا، دعا کرنا کبھی مت چھوڑیے۔ آپ کی دعا کا جواب آپ کی سوچ کے مطابق ترنت نہیں ملے گا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ نے آپ کی دعا نہیں سنی۔ اللہ ہماری ہر بات جانتا ہے، ہم صرف آج کا دیکھتے ہیں، لیکن اللہ ہمارے آنے والے کل کو بھی جانتا ہے۔ صبر رکھیے، کبھی کبھی ہم کسی چیز کو اپنی چاہت ہے صبر رکھیے کبھی ہم کسی چیز کو ابھی چاہتے ہیں لیکن ہو سکتا ہے اس کا وقت ابھی نہ آیا ہو۔ اسی لیے دعا کرتے رہیے اور دل میں کہیے، یا اللہ اگر یہ میرے لیے بہتر ہے تو مجھے عطا فرما، اور اگر بہتر نہیں ہے تو میرے لیے اس سے بہترین نصیب عطا فرما۔ اللہ پر بھروسہ رکھیے، مشکل وقت میں بھی انسان جلدی ٹوٹ جاتا ہے، لیکن مومن وہی ہے جو مشکل میں بھی اللہ سے جڑا رہتا ہے۔ جب کوئی راستہ نظر نہ آئے تب بھی اللہ پر بھروسہ رکھیے، ہو سکتا ہے جس چیز کو آپ دیر سمجھ رہے ہیں اس میں اللہ کی کوئی حکمت ہو۔ اپنی بات کو مضبوط کیجیے، نماز کی پابندی کیجیے، اللہ کو یاد کیجیے، قرآن پڑھیے اور اپنی غلطیوں پر توبہ کیجیے۔ اللہ سے صرف اپنی ضرورت کے وقت نہیں بلکہ ہر حال میں رشتے مضبوط رکھیے۔ اور سب سے ضروری بات، اگر آج آپ کی کوئی دعا پوری نہیں ہوئی تو امید مت چھوڑیے، ہو سکتا ہے اللہ آپ کو وہ دے جو آپ مانگ رہے ہیں، ہو سکتا ہے اس سے بہتر دے، اور ہو سکتا ہے کہ کسی ایسی پریشانی سے بچا لے جس کے بارے میں آپ جانتے ہی نہ ہوں۔ اسی لیے دعا کرتے رہیے، صبر کرتے رہیے اور اللہ پر بھروسہ رکھیے۔ اگر آپ بھی اللہ سے کسی چیز کے لیے دعا کر رہے ہیں تو آج سے مایوس ہونا چھوڑ دیجیے، دل سے دعا کیجیے، یا اللہ میرے لیے جو بہتر ہے وہی عطا فرما اور میرے دل کو اپنے فیصلے پر راضی کر دے۔ اللہ ہم سب کی جائز دعا قبول عطا فرما، آمین۔ اللہ حافظ۔